سنو، نہیں رہا جاتا جانا تجھ سے بات کیے بنا، اس لیے بار بار تجھے کال اور میسیجز کرتی ہوں، نہیں تو مجھے بھی اچھا نہیں لگتا کہ میں تجھے بار بار تنگ کروں۔ جو انسان پیار میں ٹائم پاس کرتا ہے نا، اسے تو کوئی فرق نہیں پڑتا آپ کو چھوڑنے میں یا آپ کو اپنانے میں، وہ تو اپنی لائف آرام سے گزار لیتے ہیں۔ پر جو سچ میں پیار کرتے ہیں نا، اس کی صبح رونے سے ہوتی ہے اور رات رونے پہ ختم ہوتی ہے، کیونکہ وہ تو سچا پیار کرتا ہے نا، اس کی زندگی میں پیار کی بہت زیادہ ویلیو ہوتی ہے۔ اس لیے آپ کا دھوکہ دینے کے لیے شکریہ، تم نہ ملتے تو دنیا سمجھ میں نہیں آتی۔ آپ کو ضرورت تھی، ختم ہو گئی، محبت ہوتی تو آج بھی ہوتا۔ جا، خوش رہے تو، جاتے ہوئے بھی دعا دوں گی، پر جھوٹی تھی تیری محبت، یہ آخری سانس تک کہوں گی، آخری سانس تک کہوں گی۔